وزیراعلی پنجاب کا سوشل ویلفیئر کے ادارے کاشانہ کا اچانک دورہ۔ وزیراعلی عثمان بزدار نے ادارہ کاشانہ میں بے سہارا افراد کے لیے سہولتوں کا جائزہ لیا۔ جو چیز کم ہے ایک ہفتے میں پوری کی جائے، وزیراعلی پنجاب کا حکم۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نے ذاکر تنویر سے۔ ذاکر بتائیے گا، دورہ کیا گیا ہے وزیراعلی پنجاب کی جانب سے؟ ٹاؤنشپ میں جو سوشل ویلفیئر کا ادارہ کاشانہ ہے اس میں جو بچیاں تھیں ان سے بھی ملاقات کی ہے، اور ان کی جانب سے تمام جو ان کمرے تھے، واش روم تھے، اور جو جو سہولیات دی جا رہی تھی ان کا باقاعدہ طور پہ دورہ کیا گیا، اور فوری احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں کہ اگر مزید بچیوں کی ضرورت ہے تو ادارے میں مزید جو افراد ہیں ان کو بھرتی بھی کیا جائے، اور بچوں کو، یتیم بچوں کو اور بے سہارا بچیوں کی ہر قسم کی جو ضرورت ہے وہ پوری کی جائے گی۔ وزیراعلی نے بچیوں سے گفتگو بھی کی، ان کے ساتھ بیٹھے بھی، کچن کا بھی دورہ کیا۔ تو اس موقع پر وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے احکامات بھی جاری کیے کہ ان کو تمام تر جو سہولیات ہیں وہ فراہم بھی کی جائے کسی قسم۔ بہت شکریہ عاقب تنویر، ہم نے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار نے میڈیا سے گفتگو کی، آپ کو سنواتے ہیں۔ منسٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، سیکرٹری صاحبہ بھی ہیں، پورا وزٹ کیا ہے، جو چیزیں ہم نے یہاں دیکھی تھیں، جو کمی تھی وہ انشاءاللہ فوری طور پر پورا کریں گے۔ ایک ہفتے کے اندر اندر اس کی رپورٹ لیں گے، اس کو ہم فعال بنائیں گے اور اس کو بہتر بنائیں گے۔ جو جو چیزیں نہیں ہیں فوری طور پر انسٹال ہوں گے۔ تو کیا کیا حکم دیا سر آپ؟ بہت ساری ہیں، ابھی ہم تمام کر رہے ہیں، تمام ڈیولپمنٹ ورکس ہیں، اور جو جو چیز ان کو ضرورت ہے سویپر اور مالی، بالکل وہ کر دیا جی، بالکل۔ ایک ہفتے بعد دوبارہ آپ وزٹ کیجیے گا، پھر مجھے بتائیں کہ کیا تبدیلی۔